औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं चंद खूबसूरत और नूरानी फरामीन और वाक़यात के ज़रिए से अंधी तालीम, अंधी तकलीद और अंधा अक़ीदा के दरमियान जो रिश्ता है वो वाज़ह करना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है आप इंजॉय करेंगे और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे। मौला अली अलैहिस्सलाम का फरमान है, ये न देखो कि कौन कहता है बल्कि ये देखो कि क्या कहता है। अगर हम कौन की बुनियाद पे फैसले करना शुरू कर देंगे, कौन की बुनियाद पर रास्ते बनाना शुरू करेंगे, तो फिर नस्ली तासुबात, तफर्रुकात और तंग नज़री का शिकार हो जाएंगे। अगर हम क्या की बुनियाद पर देखेंगे कि तहकीक के दूरबीन लगा के हम देखेंगे कि जो बंदा जो कह रहा है वो क्या कह रहा है, उसके पीछे लॉजिक क्या है। अगर हम क्या की बुनियाद पर फैसले करेंगे, अपने रास्ते तलाश करेंगे, तो हम सच्चाई तक पहुंच जाएंगे। इन तीनों तस्वुरात को समझाने के लिए मैं छोटे से 2-3 वाक़यात पेश करता हूं। पाकिस्तान का एक बहुत ही खूबसूरत गाँव जहाँ पर बहुत ही मासूम और सादा तबीयत के लोग रहते थे, और वह उस गाँव की इस्टेब्लिशमेंट ने या अंग्रेज़ों ने वहाँ कुछ लोगों को कोई टाइटल दिया हुआ था कि ये सबसे बेहतर लोग हैं, ये बेहतर जानने वाले लोग हैं। तो एक दिन उनमें से जिसको गाँव में सयाना समझा जाता था, उसकी रहनुमाई में, सरकर्दगी में कुछ बुजुर्ग उस दौर के उस गाँव के राजा की दरबार में मिलने गए, और उस बुजुर्ग ने बाकी उनको समझाया कि मैं जो हरकत करूंगा, जैसे मैं चलूंगा, आपने वैसे ही चलना है। अपनी तरफ से कोई हरकत नहीं करनी है, अपनी तरफ से कोई स्टेप नहीं उठाना है। उन्होंने कहा ठीक है, हाँ से हाँ मिलाया। अल मुख्तसर वो राजा के दरबार में दाखिल हो गए और दरबार खिंचाखिंच लोगों से भरा हुआ था। तो जो उनका लीडर था आगे आगे और उसके पीछे पीछे लोग थे। तो लीडर के जो चोगा था, उसका जो बाजू उसके पाँव के नीचे आया और वो फिसल के मुंह के बल गिरा। तो पीछे जो लोग थे उनको यही बताया गया था कि जो आपका लीडर जो करेगा वही आपने करना है। तो मुख्तसरन वो सब जाके मुंह के बल गिरने लगे। बादशाह हैरान, दरबार वाले हैरान, ये क्या हुआ है। बाद में पता चला कि उनको ये लकीर पढ़ाई गई थी कि जो आगे किया गया है वो अपनी सलाहियत से आगे नहीं हुआ था, बल्कि किया गया था। उसने जो हरकत करनी है तुम सब ने करनी है। अल मुख्तसर वो जब गिरा फिसल के, तो सब बगैर फिसले ही गिरने लगे। ये भी एक अंधी तकलीद की एक मिसाल है। ऊशो एक बहुत बड़ा राइटर है, उसने फिलोसफर है, वो फरमाते हैं कि हमारे इस दौर के उस्ताद और मौलवी ने एक काम बड़ी खूबसूरती से किया है। वो ये है कि नई नस्ल को पुरानी नस्ल का गुलाम बनाया है। भले पुरानी नस्ल गलत रवायात को, गलत रसूमात को, गलत कल्चर को फॉलो कर रहे हैं, लाजमी तौर पर जो नई नस्ल जो आ रही उसने भी वही करना है। आज आप देखें, हमारे दादा परदादा अनपढ़ थे, उन्होंने जो हरकतें की है, जिस तरह से ज़िंदगी गुजारी है, वही हमारे भी है, वही रवैये है, वही गुलामी की सोच है। कोई अपनी तरफ से कोई इख्तिरा करना, कोई चैलेंजिंग काम को फेस करके लोगों के लिए रास्ते बनाने वाला काम नहीं है। हम सब के अजहान में नौकरियां घुसी हुई हैं, हम सब के अजहान में बनी बनाई रोटी को खाने का वो है, हम सब के अजहान में रटे रटाए नोट्स के शक्ल में सुनी सुनाई बातों के ऊपर ज़िंदगी गुजारनी है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जब एक नस्ल कौन कह रहा है कि बुनियाद पर फैसले मान लेगी, फैसले करेगी, या हकाइक और सच्चाई को तहकीक की निगाह से नहीं देखेगी, या फिर वो शख्सियतों के ज़रिए हक को पहचानने की कोशिश करेगी, तो ये बात बाइद नहीं कि वो आने वाली नस्ल
پہلی والی نسل تو جہالت کے راستے پہ گامزن ہوگی، کیونکہ وہ کیا کی بنیاد پہ سفر نہیں کر رہی بلکہ کون کی بنیاد پہ چل رہی ہے۔ اب جو دوسری نسل آئے گی وہ ان کی اندھی تقلید کرے گی، وہ ایک فرسودہ رسومات کو اپنا عقیدہ سمجھ کر آگے چلنے لگے گی۔ تو میرے پیارے دوستو، جب کوئی نسل کسی غلط یا غیر مستند بات کو اپنی جہالت یا لا علمی کی وجہ سے اختیار کرتی ہے تو اگلی نسل اسے روایت سمجھ کے قبول کر لیتی ہے۔ یہ روایت وقت کے ساتھ ساتھ وہ اتنی مضبوط ہو جاتی ہے کہ تیسری نسل اس کو ایک پختہ عقیدہ لے کے بنا کے آگے چلتی ہے۔ اس کو چیلنج کرنا یا اس میں تبدیلی لانا گناہ یا بے ادبی سمجھا جاتا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یوں ایک غیر حقیقی یا غلط روایات نسل در نسل منتقل ہو کر سچائی کی جگہ لے لیتی ہے۔ اسی لیے ضروری ہے کہ معاشرہ علم و آگاہی کی فروغ دے اور سوال کرنے کی حوصلہ افزائی کرے، کیونکہ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں سوال نصف علم ہے۔ سوال آپ کو سچائی کے قریب لے کے جاتی ہے۔ کٹر سے کٹر تک نوٹس یس مین بننا اندھی تقلید میں شمار ہو جاتی ہے، جو انسان کو عقل و شعور کے راستے سے دور رکھتی ہے۔ آئے ہم غیر مسترد رٹی رٹائی چیزوں کو، روایتی اور فرسودہ باتوں کو انڈو کرے۔ بصورت دیگر یہ سائیکل جاری رہے گی اور ہماری ثقافت اور عقائد میں ایسی باتیں شامل ہوتی چلی جائیں گی جن کا حقیقت یا علم سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ تو میرے پیارے دوستو، آج دیکھ رہے ہیں رٹے کی تعلیم ہمیں تقلید کے راستے پر گامزن کی ہوئی ہے۔ ہم پاکستان کے اندر خاص طور پر پراپر تحقیق نہ ہونے کی وجہ سے نہ سائنٹسٹ پیدا ہو رہے، نہ نالج پروڈیوس ہو رہا ہے، نہ جاب پروڈیوس ہو رہے ہیں، نہ بزنس آگے بڑھ رہا ہے۔ روز بروز یہ خوبصورت ملک، یہ زرخیز زمین شرنک ہوتی جا رہی ہے، مشکلات کا شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اندھی تقلید ہے۔ ایجوکیشن کے اندر بھی جب اندھی تقلید دی جائے گی، رٹے کی تعلیم کو میں اندھی تعلیم کہوں گا۔ جب تعلیم اندھی ہوگی تو اندھی تقلید کرنے والے افراد پیدا ہوں گے۔ جب اندھی تقلید والے ہوں گے تو وہ ایک ایسے عقیدے کو اپنا سینے سے لگا رہے ہوں گے جو دوسروں کو تکلیف دے کر، دوسروں کو اذیت دے کر، معاشرے میں تفرقہ ڈال کر، خودکشی کر کے یا لوگوں کو دھماکے سے مار کر خوش ہونا شروع ہو جائیں گے، اور یہی کچھ ہو رہا ہے۔ تو آئیے میرے پیارے دوستو، ہم علم و تحقیق کے ذریعے اپنے عقائد و روایات کو جانچیں تاکہ ہماری دنیا اور آخرت دونوں روشن ہو۔ پس روشن ذہن اور روشن آنکھیں سورج کی تعریف کرتی ہے۔ کسی مفکر نے بہت خوبصورت بات کی ہے، اسی خوبصورت جملے کے ساتھ میں اپنی ڈسکشن کو کلوز کرنا چاہتا ہوں۔ کہتے ہیں جو بینا شخص سورج کی تعریف کر رہا ہوتا ہے، کتنے خوبصورت اور کتنا روشن سورج ہے، اس کا مطلب وہ اپنی تعریف کر رہا ہوتا ہے۔ یعنی وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ میری آنکھیں سالم ہے، میری آنکھوں میں کوئی نقص نہیں ہے، میں سورج کی روشنی سے محظوظ ہو رہا ہوں، محسوس کر رہا ہوں۔ اسی طرح وہ شخص جو مولا علی علیہ السلام کی تعریف کرتا ہے، مولا علی علیہ السلام کے تعلیمات کو، علم کو، حکمت کو قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے، اس کو اپریشیٹ کرنے لگ جاتا ہے، تو اس کا مطلب وہ مولا علی علیہ السلام کا نہیں، وہ اپنی ذات کی تعریف کر رہا ہوتا ہے۔ کیونکہ وہ جس طرح سورج کی تعریف کرنے والا شخص یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ میری بینائی صحیح ہے، میری بینائی میں کوئی کھوٹ، کوئی قصور، کوئی پرابلم نہیں ہے، اسی طرح سے علی کی تعلیمات سے، سیرت سے، علم سے محبت رکھنے والا شخص اپنی تعریف کر رہا ہوتا ہے۔ وہ یہ بتا رہا ہوتا ہے کہ میرے وجود میں، میری بصیرت میں کوئی کھوٹ، کوئی نجاست نہیں ہے، اس لیے مجھے علم کے نور سے، علم کے دروازے سے محبت ہے۔ جو علی نے کیا، جو کہا، جو لکھا، وہ مجھے سمجھ میں آ رہا ہے، اس کو میں دل سے لگا رہا ہوں اور اس کو عملی زندگی میں پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر کے اپنی دنیا آخرت کو روشن کر رہا ہوں۔ آئے ہم ان نورانی ہستیوں کو فالو کریں، پیغمبر خدا اور اس کی آل کی تعلیمات اور سیرت کو عام کریں، تاکہ ہم سب حقیقت اور سچائی کے قریب ہوں گے، معرفت خدا حاصل ہوگی، توحید پرستی ہوگی، ہم اغیار کے سامنے سرنگو نہیں ہوں گے، صرف خدا سے مانگیں گے، خدا کی مدد سے دشمن اسلام کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی عزت و ناموس کو بھی بچائیں گے اور اپنے یوتھ کے لیے نئے نئے راستے پیدا کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔
ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.